حسین فرمایا او میں حقیقت وانا مشکوک نہیں رہنا سارے بولو جتنے شیعہ سنی بیٹھے سارے بولو سلام توجہ چل گل کے لیے آ گئے منزل پہ پہنچنا بھی کھڑے رہنا بھی کتنا مشکل ہے بڑے ہو کے بڑے رہنا بھی کیا بات کیا بات کیا بات بندہ کہ میں حسین دی مجلس دے وچ آیا بول نہیں سکیا عاشق بھی حسین رہا بیٹھ کے عبادت ہو گئی میں بول کے مظفر بول کے عبادت نہیں کر سکیا آ میں شیر بھیجا تیرے حسین میرے حسین میرے مالک کے پاک مرشد حسین فرمایا مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا کیوں حسین گل گڑیا دل اس کی اللہ اکبر انتہائی توجہ چاہنا اس کی کیا بات چلو میں پردے نا پہ
سلامت رہو. شیر پر لگا دودھ کافی تھا میرے دیش کے بچوں کے لیے. دودھ کافی تھا میرے دیش کے بچوں کے لیے. آستینوں میں اگر سانپ نہ پالے جاتے. شیر ارسال کر رہا ولی کے بدلے چ راشا کمرے لڑکڑا دی زبان نال کمب دے ہتھاں نال ہے. مولا ویکھو نا یزید دی بہت بڑی سلطنت بڑا بڑا حکمران ہے بڑی ساری حکمت چوکیاں فوجن زیادہ چاہے کوئی شیعہ یا سنی ہے. میں پہلے آتے نا حسین سب دے سارے بولے کیوں اپنی بات نہیں کرتے. انتہائی توجہ چاہنا یک لگا اس کی بہت بڑی حکومت فوجاں بہت زیادہ ہیں. جڑا کہ میں مشورہ دینا حسین دا مصطفیٰ حق مرتضیٰ جلال لے پوچھے اس کی زبان تالا لگے تو حسین گل کڑیا دے میرا بھائی شیر کیا بات ہے جی سبحان اللہ. سلامت رہو گل بیٹا بیٹا رل آرام کوئی اخبار جیتے زندگی میں.